बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तनसीर ज़ैदी। मैं हूं हफ्सा आसिफ। इस बुलेटिन में साथ होंगे हमजा शफीक भी। हेडलाइंस आपने जानी, आगाज में आपको बताएं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तानी तारीख का ये आखिरी IMF प्रोग्राम होना चाहिए। काबीना इजलास से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि IMF प्रोग्राम के लवाज़िमात और शराइत के लिए इक़दाम कर रहे हैं। हमें मईशत में इस्तेहकाम और बेहतरी लानी है। उम्मीद है वक्त पर तमाम शराइत पूरी हो जाएंगी। बोर्ड में केस जाएगा और मंजूरी के बाद नया सफ़र शुरू होगा। मजीद कहा कि राइट साइजिंग और डाउन साइजिंग के साथ गर्दिशी कर्जे भी कम करने हैं। अगस्त में महंगाई की शरह सिंगल डिजिट में आ गई है। गुज़िश्ता साल ये 27% पर थी। महसूलात पर कंट्रोल भी ज़रूरी है। सफ़र मुश्किल ज़रूर है मगर नामुमकिन नहीं। तवील सफ़र में तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। हमारी जो प्रोग्राम है उसके लिए जो भी लवाज़मात, जो भी शराइत, उनकी हम पूरी तरह उसको हम अंडर सुपरविज़न है और उसके लिए इक़दामात उठाए जा रहे हैं। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि वक्त पर वो सारी कंडीशनैलिटीज़ हमने जो IMF की रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी हो जाएंगी और बोर्ड में ये हमारा केस जाएगा, अप्रूवल होगी कि ये पाकिस्तान की तारीख़ का आखिरी प्रोग्राम होना चाहिए IMF के साथ और मुल्क अपने पाँव पे खड़ा होके ख़ुद दौड़ेगा, ख़ुद भागेगा। इन्फ्लेशन का जो बोझ है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है और जो अगस्त का जो रेट है वो सिंगल डिजिट में आ गया है। एम्प्लॉयमेंट, प्रोडक्टिव एम्प्लॉयमेंट, उसको लेके आना है। फिर हमारी जो अखराजात कम करने की एक जो एफर्ट है उसमें हमने तेज़ी लेके आनी है। नाज़रीन, IMF ने पंजाब हुकूमत की जानिब से बिजली पर 14 रुपये फी यूनिट सब्सिडी पर सवालात उठा दिए। आलमी मालियाती इदारे ने 30 सितंबर तक बिजली पर दी जाने वाली सब्सिडी खत्म करने की शर्त रख दी। IMF का कहना है कि कोई भी सूबा बिजली और गैस पर सब्सिडी नहीं दे सकता। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का बिजली के बिलों में 14 रुपए फी यूनिट सब्सिडी का मंसूबा। IMF पंजाब हुकूमत के बिजली सब्सिडी के फैसले से नाखुश। आलमी मालियाती इदारे ने 30 सितंबर तक बिजली पर सब्सिडी को खत्म करने का कह दिया। ज़राए का कहना है कि IMF ने हुकूमत पाकिस्तान को ये बावर कराया है कि मुआहदे में ये तय है कि वफाक और सूबे बिजली पर सब्सिडी नहीं दे सकते। सूबे किसी भी नई स्कीम लाने से पहले वफाकी वजारत खजाना से मुशावरत करेंगे। वफाक और कोई भी सूबाई हुकूमत ऐसी स्कीम नहीं ला सकती जिससे IMF मुतासिर हो। ज़राए के मुताबिक आलमी मालियाती इदारे से मुआहदे में सूबाई हुकूमतों ने टैक्सेस में इजाफे का वादा कर रखा है। मुआहदे के तहत सूबाई हुकूमतें ज़रूरी इनकम टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स और सर्विसेज में सेल टैक्स को बेहतर बनाने के पाबंद हैं। ज़राए का कहना है कि IMF की नई शराइत से वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का 700 अरब का सोलर पैनल मंसूबा भी मुतासिर हो सकता है। पाकिस्तान IMF से $7 अरब कर्ज हासिल करने के लिए शराइत पूरी कर रहा है। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास की तारीख हासिल करने के लिए जद्दोजहद की जा रही है। माहिरीन IMF शराइत पूरी करने के लिए रवां हफ्ते को अहम करार दे रहे हैं। अभी आपको बताएं कि IMF की सख्त शराइत हुकूमत ने अवाम को प्राइवेट सेक्टर के रहमो करम पर छोड़ दिया। पंजाब हुकूमत ने IMF के दबाव पर गंदम, गन्ने और दीगर तमाम अजनास की सपोर्ट प्राइस मुकर्रर करने पर पाबंदी आयद कर दी। अब हुकूमत कीमतों का तायुन नहीं करेगी। अब बरह रास्त मार्केट फोर्सेस कीमतों का तायुन करेंगी, जिससे मुल्क में महंगाई का सुनामी पैदा होने का खदशा है। वफाकी हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन के बगैर इजाज़त सोशल मीडिया इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने ऑफिस मेमोरेंडम भी जारी कर दिया। ऑफिस मेमोरेंडम के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन बगैर इजाज़त कोई मीडिया प्लेटफॉर्म इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। खिलाफ वर्जी पर सरकारी मुलाजिम के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। वफाकी हुकूमत का अहम इकदाम, सरकारी मुलाजमीन को मीडिया और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बात करने से रोक दिया। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की जानिब से ऑफिस मेमोरेंडम जारी। मेमोरेंडम में कहा गया है कि सरकारी मुलाजमीन गवर्नमेंट सर्वेंट्स रूल्स 1964 की पासदारी करें। सरकारी मुलाजिम बगैर इजाजत सोशल मीडिया पर इजहार राय या बयानबाजी नहीं कर सकता और न ही सरकारी दस्तावेजात या मालूमात गैर मुतलका अफराद के साथ शेयर की जा सकती हैं।
خلاف ورزی پر سخت کارروائی ہوگی۔ میمورنڈم میں کہا گیا ہے کہ سرکاری ملازمین ایسی رائے یا حقائق بیان نہیں کر سکتے جس سے حکومتی ساکھ متاثر ہو۔ ملازمین کو حکومتی پالیسی، فیصلوں، ملکی خود مختاری اور وقار کے منافی بات کی اجازت نہیں۔ میمورنڈم کے مطابق ان ہدایات کا مقصد سوشل میڈیا کے مثبت استعمال پر پابندی لگانا نہیں۔ تمام سروسز گروپس کے سرکاری ملازمین ہدایت پر عمل درآمد کے پابند ہیں۔ تو خبر یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو ملٹری ٹرائل کا خدشہ ہے۔ ممکنہ ملٹری تحویل سے بچنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع، باقاعدہ درخواست دائر کر دی۔ موقف اختیار کیا کہ بانی پی ٹی آئی کو فوجی تحویل میں دینے سے روکا جائے۔ فریقین کو ہدایت دی جائے کہ بانی کو سول ادارے اور سول عدالتوں میں ہی رکھا جائے۔ درخواست میں وفاق، آئی جی اسلام آباد، آئی جی پنجاب کو فریق بنایا گیا۔ چیف سیکرٹری، جیل حکام اور ایف آئی اے بھی فریقین میں شامل ہیں۔ فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت ہوئی۔ الیکشن کمیشن میں کیس کی سماعت کے دوران فواد چودھری نے کہا کہ آپ کی مرضی کے مطابق چلنا چاہتا ہوں، معذرت قبول کریں، مجھے بھی اپنا سمجھیں۔ کہا میں نے پہلے بھی معافی مانگ لی تھی، جیسے کیپٹن صفدر اور جاوید لطیف کو نظر انداز کیا، ہمیں بھی کر دیں۔ الیکشن کمیشن ارکان نے کہا کہ آپ کے جواب پر فیصلہ کر دیں گے۔ کیس کی سماعت 19 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ فواد چودھری کا کہنا ہے کہ ملک کو گرینڈ سیاسی مذاکرات کی ضرورت ہے۔ مذاکرات کے لیے بانی پی ٹی آئی اور فوج ماحول تبدیل کریں۔ حکومت عدلیہ کو شکست دے کر ایف آئی اے کے برابر لانا چاہتی ہے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آپ بھی دیکھیے۔ الیکشن کمیشن میں ہمارا یہ کیس تھا توہین عدالت کا، تو میں نے گزارش یہ کی ہے ممبر الیکشن کمیشن صاحبان سے کہ جس طرح سے آپ نے کیپٹن صفدر، جاوید لطیف اور نون لیگ کے لیے دل بڑا کیا ہوا ہے، ہمارے لیے بھی دل بڑا کریں اور یہ اس کو اگنور کر دیں تاکہ معاملات جو ہیں اس کو ٹھنڈا رکھنے میں پاکستان کا انٹرسٹ ہے، اور عمران خان صاحب کے خلاف اور میرے خلاف جو توہین کی الیکشن کمیشن پروسیڈنگ کر رہا ہے اس کو ڈراپ کر دیں۔ سارے مسائل کا حل یہ ہے کہ گرینڈ پولیٹیکل ڈائیلاگ کیا جائے جس میں ہم عمران خان کے ساتھ، نواز شریف صاحب کے ساتھ، آصف زرداری صاحب کے ساتھ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مولانا فضل الرحمان اور محمود اچکزئی صاحب اور یہ سارے لوگ بیٹھیں اور پاکستان میں پولیٹیکل پروسیس کو بحال کیا جائے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ وفاقی کابینہ کا اجلاس ختم۔ کابینہ اجلاس میں ملک کی سیاسی اور امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ کابینہ اجلاس میں مذہبی رواداری سے متعلق اسٹریٹجی 2024 کی منظوری، بین المذاہب ہم آہنگی پالیسی کی منظوری سمیت پاکستان، یورپ اور البانیہ کی وزارت خارجہ کے مابین سیاسی روابط اور مذاکرات کے ایم او یو طے کرنے کی بھی منظوری، اور پاکستان اور ترکمانستان کے مابین گوادر اور ترکمان باشی بندرگاہوں کے مابین معاہدے کی بھی منظوری دی گئی۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے اورنگزیب کاکڑ سے۔ جی اورنگزیب، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی، وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس اب سے تھوڑی قبل ختم ہوا۔ اجلاس میں ملک کی مجموعی سیاسی اور امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اس حوالے سے وفاقی کابینہ نے 10 نکاتی ایجنڈے کی بھی منظوری دے دی۔ پاکستان، یورپ اور البانیہ کی وزارت خارجہ کے مابین سیاسی روابط اور مذاکرات کے ایم او یو طے کرنے کی منظوری دے دی۔ کابینہ نے وفاقی تعلیمی بورڈ کے چیئرمین کی بطور چیئرمین بورڈ مدت ملازمت میں توسیع کی بھی منظوری دے دی۔ اس کے ساتھ ساتھ کابینہ نے ورچوئل یونیورسٹی کے لیے اسلام آباد میں زمین کی خریداری کی بھی منظوری دے دی۔ وفاقی کابینہ نے پاکستان اور ترکمانستان کے مابین گوادر اور ترکمن باشی بندرگاہوں کے مابین ٹھیک ہے، بہت شکریہ اورنگزیب کاکڑ۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ آرٹیکل 184 میں ترمیم کا آئینی بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا۔ بل جمعیت علماء اسلام کے نور عالم خان نے پیش کیا۔ نور عالم خان نے کہا کہ میرا بل از خود نوٹس کے متعلق ہے۔ ماضی میں از خود نوٹس کے ذریعے سیاسی لوگوں کو نشانہ بنایا گیا۔ وزیر قانون نے کہا کہ 2023 میں اس ایوان نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ بنایا۔ سپریم کورٹ نے پارلیمان کی قانون سازی کے اختیار کو تسلیم کیا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں مزید ترامیم کی جا سکتی ہے۔ آرٹیکل 184 میں مزید ترامیم کا آئینی ترمیمی بل متعلقہ قائمہ کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ آرٹیکل 184 میں ترمیم کا آئینی بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا۔ بل جمعیت علماء اسلام کے نور عالم خان نے پیش کیا۔ نور عالم خان نے کہا کہ میرا بل از خود نوٹس کے متعلق ہے۔